بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الخالق يعني بنانے والا. جو شخص 7 روز تک متواتر 100 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا انشاء اللہ تعالی تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا. اسم یا خالق ہمیشہ پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالی ایک فرشتہ پیدا فرما دیتے ہیں جو اس کی طرف سے ہمیشہ عبادت کرتا ہے اور اس سے اس کا چہرہ منور رہتا ہے. جو شخص لڑائی جھگڑے کے وقت 300 بار پڑھ لے تو دشمن پر فتح پائے گا. بہترین حسن و جمال کے لیے اس اسم مبارک کو اس طرح سے پڑھا جائے یا خالق ہو یا مصور ہو یا جمیل ہو. ہر نماز کے بعد ایک تسبیح.